آپ سیدہ ابو عبیدہ بن جراح کا سلسلہ نسب پانچویں پشت میں حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل جاتا ہے۔ والدہ محترمہ بھی اسی فہری خاندان سے تعلق رکھتی ہیں۔ آپ اصحاب سیر کی تحقیق کے مطابق بھی مسلمان ہوئیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ابو عبیدہ ہے۔ والد کا نام اگرچہ عبداللہ ہے مگر دادا جراح کی نسبت سے مشہور ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ماجدہ حضرت ام عبیدہ امیمہ بنت غنم رضی اللہ تعالی عنہا بھی اسلام لے آئی تھیں، جن کا پورا نام امیمہ بنت غنم بن جابر بن عبداللہ عامر بن عمیر ہیں۔ اب سیدہ ابو عبیدہ بن جراح کا سلسلہ نسب پانچویں پشت میں حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل جاتا ہے۔